أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهكم إله واحد، فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه لا يحب المستكبرين. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين. ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة، ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم، ألا ساء ما يزرون. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد، فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم. قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم، فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء، بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها، فلبئس مثوى المتكبرين. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم، قالوا خيرا. للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة، ولدار الآخرة خير، ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار، لهم فيها ما يشاءون، كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين، يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. تمہاری عبادت کا مستحق واحد عبادت کا مستحق ہے، سو جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے ان کے دل انکار کرنے والے ہیں اور وہ تکبر کرنے والے ہیں. یقیناً اللہ ان چیزوں کو جانتا ہے جن کو وہ چھپاتے ہیں اور جن کو وہ ظاہر کرتے ہیں. بے شک وہ تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تمہارے رب نے کیا نازل کیا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ وہ تو پہلے لوگوں کے قصے کہانیاں ہیں، تاکہ یہ قیامت کے دن اپنے گناہوں کے مکمل بوجھ اٹھائیں اور ان لوگوں کے بوجھ بھی جن کو یہ بغیر علم کے گمراہ کر رہے ہیں. سنو وہ کیسا برا بوجھ ہے جو یہ اٹھا رہے ہیں. بے شک ان سے پہلے لوگوں نے بھی ایسی سازشیں کی تھیں، تو اللہ نے ان کی عمارت کو بنیادوں سے اکھاڑ دیا، سو ان کے اوپر سے ان پر چھت گر پڑی، پھر ان پر وہاں سے عذاب آ گیا جہاں سے انہیں گمان تک نہ تھا. پھر وہ ان کو قیامت کے دن بھی رسوا کرے گا اور فرمائے گا، کہاں ہے وہ میرے شرکا جن کے متعلق تم جھگڑتے تھے. جن لوگوں کو علم دیا گیا تھا وہ کہیں گے، آج ساری رسوائی اور برائی کافروں پر ہے. ان کا یہ حال ہے کہ جب فرشتے ان کی روحیں قبض کرتے ہیں تو اس وقت وہ اپنی جانوں پر ظلم کر رہے ہوتے ہیں.
اس وقت وہ اکاشار بن جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم کوئی برائی نہیں کرتے تھے, کیوں نہیں, بے شک اللہ خوب جاننے والا ہے جو کچھ تم کیا کرتے تھے. سو اب تم دوزخ کے دروازوں میں داخل ہو جاؤ, ہمیشہ اس میں رہو گے. سو تکبر کرنے والوں کا کیسا برا ٹھکانہ ہے. اور متقین سے کہا گیا کہ تمہارے رب نے کیا نازل کیا ہے, انہوں نے کہا اچھا کلام. جن لوگوں نے اس دنیا میں نیک کام کیے ان کے لیے اچھا اجر ہے اور آخرت کا گھر سب سے اچھا ہے, اور بے شک متقین کا گھر کیا ہی اچھا ہے. جن میں وہ داخل ہوں گے وہ دائمی جنتیں ہیں, ان کے نیچے سے دریا بہتے ہیں, ان کے لیے اس میں وہ سب کچھ ہے جس کی وہ خواہش کریں گے. اللہ متقین کو اسی طرح جزا دیتا ہے. ان متقین کی جب فرشتے روحیں قبض کرتے ہیں تو اس وقت وہ پاکیزہ ہوتے ہیں. فرشتے کہتے ہیں تم پر سلام ہو, تم جنت میں داخل ہو جاؤ ان کاموں کی وجہ سے جو تم کرتے تھے. صدق اللہ مولانا العظیم. تلاوت کردہ آیات طیبہ کا ترجمہ ملاحظہ کرنے کے بعد آپ نے محسوس کر لیا کہ اکثر مضامین کی دہرائی ہے, اور بعض ایسے موقع جن پر تھوڑی دیر کے لیے ہمیں رکنا چاہیے اور اصلاح نفس کی خاطر تعلیم لینی چاہیے, میں ان موقعوں پر تھوڑی تھوڑی دیر کے لیے رکنے کے بعد مفسرین کا اور مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلام رحمت کی خدمت میں پیش کرنا چاہوں گا. پہلی آیت میں تین بحثیں ہیں جو ہم سیکھنا چاہیں گے. پہلی چار تھی لیکن پہلی بہت آسان. الہکم الہ واحد, تمہارا الہ ایک ہی تو ہے. گزشتہ عنوان ذہن میں تھوڑا سا لائیے. رب کائنات نے فرمایا کہ جس نے اتنا سب کچھ پیدا کیا تو کیا یہ جو کچھ بھی پیدا نہیں کر سکتے بت, تو کیا یہ اس کے برابر ہو جائیں گے؟ یہ گزشتہ سبق کا آخری حصہ تھا. آج سے رب کائنات نے فرمایا کہ ان کافروں کو بتا دیجیے یہ الہ نہیں ہے, معبود نہیں ہے, تم سب کا الہ اور میرا الہ, ہم سب کا ایک ہی الہ. اللہ رب العالمین کی طرف رسول پاک علیہ السلام نے دعوت ارشاد فرمائی. اس کے بعد فالذین لا یؤمنون بالآخرۃ قلوبهم منکرۃ, یہ جو کافر لوگ تھے یہ ان کے دل سے انکار تھا رسول پاک علیہ السلام کی دعوت کے خلاف, اللہ کو ایک ماننے کے لیے تیار نہیں تھے, انکار تھا. اس پر رب کائنات نے یہ ارشاد فرمایا کہ کیوں انکار کرتے تھے. دو طرح سے میں اس کلام کو سیکھنا چاہوں گا. الفاظ غور سے استعمال کیجئے, دو بحث سے ہم مختصر انداز میں سیکھیں گے. وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے ان کے دلوں میں انکار ہے, جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے اس پر بھی ہم چند جملے سیکھیں گے. تو جو انکار کرنے والے دل ہیں اس پر بھی ہم چند جملے سیکھیں گے. میرے دوست یاد رکھنا, ہر انسانوں کی فطرت اللہ تعالیٰ نے یوں بنائی ہے, ہم سب ایسے ہیں, جس جگہ پر ہمیں معلوم ہو جائے کہ ہمارا نقصان ہوگا یقیناً ہم وہاں سے بچنے کے لیے آمادہ ہو جاتے ہیں. جس جگہ کے متعلق ہمیں معلوم ہو جائے یہاں ہمیں فائدہ حاصل ہوگا, ہم یقیناً وہاں پہنچنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. جس کام کے متعلق ہمیں علم ہو جائے یہ کام کریں گے تو ہمارا نقصان ہو جائے گا, یقیناً ہم اس کام سے بچنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. اور جس کام کے متعلق ہمیں معلوم ہو جائے کہ اس میں ہمارے لیے بہت فائدہ ہے, اس کام کو کرنے کے لیے ہم فوراً تیار ہو جاتے ہیں. تو کسی کام کو کرنے کے لیے تیار ہوئے, اصل میں ہم نے اس کا نتیجہ دیکھا تھا. کسی کام سے رکنے کے لیے ہم تیار ہوئے, اصل میں ہم نے اس کا نتیجہ دیکھا تھا. تو نتیجہ دیکھنے کے بعد اس نتیجے پر اگر یقین کامل ہو جائے, توجہ جم جائے, ذہن اس پر مضبوط ہو جائے, تو نتیجہ پیدا ہونے سے پہلے ہی اچھائی کی دعوت بھی دے دیتا ہے, اور وہ گندا نتیجہ کسی برے کام کے کرنے سے پہلے ہی اس سے ڈرا کر تو بندے کو بچا بھی لیتا ہے. تو انجام کو ذہن میں رکھنا, میں کہوں گا کہ یہ مذہب کا بہت دلچسپ ترین اور عام ترین عنوان ہوا. تو انجام ذہن میں رکھنا, میں پھر جملہ کہنا چاہوں گا, جو بھی کر رہے ہیں اس کا نتیجہ کیا ہوگا, جنت یا دوزخ, یہ انجام ذہن میں رکھنا, اس پر ایمان لے آنا, اس پر یقین جمع لینا. اسی لیے سورۃ البقرہ کی پہلی آیات آپ جب دیکھو گے تو رب کائنات نے کیا فرمایا, یؤمنون بالغیب. تقویٰ تو یہ ہے کہ بندہ جو شہر ابھی تک نہیں دیکھی ہیں ان پر بھی ایمان لے آئے. قیامت ابھی ہم نے دیکھی نہیں لیکن مان جاؤ, یہ تقویٰ ہے.
حساب و کتاب ہمارے سامنے ابھی ہے نہیں, لیکن مان جاؤ یہ سب ہوا ہے. والغرض جو نتائج ابھی ہم نے نہیں دیکھے انہیں مان جاؤ, ذہن میں انہیں اتار لو, اس کو قرآن حکیم نے تقویٰ قرار دیا. تو میرے دوست, اب میں یہاں رک کر کے صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ یہ گناہوں کا ارتکاب اصل میں یہ دلیل ہے کہ اس بندے کے دل میں قیامت کے دن اٹھ کر اللہ کے سامنے حساب کے لیے کھڑا ہونے پر ایمان بھی نہیں ہے. اگر اس کا یقین ہوتا کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں گندا, قیامت والے دن مجھے اٹھایا جائے گا اور اللہ کے سامنے کھڑا کیا جائے گا اور اس گندے کام کا نتیجہ دوزخ ہے, تو میں کہوں گا فطرت میں تو یہ تھا کہ گندا نتیجہ سامنے دیکھ کر بندہ بچ پاتا. لیکن بات یہ ہے کہ ہم نے اس عقیدے کو, اس نتیجے کو کبھی اپنے ذہن میں جیسے لانا چاہیے تھا ویسے لایا ہی نہیں ہے. کہتے ہم ہیں کہ ہم قیامت کو مانتے ہیں, لیکن ہمارا عملی اقدام اس کے خلاف ہے. اب آئیے میں بتاؤں آپ کو کہ کیسے آپ کی یہ حس تیز ہو جائے, قیامت کے دن پر ایمان والی حس آپ کی کیسے تیز ہو جائے, تاکہ نتیجہ کیسے تیزی سے سامنے رہے اور پھر کیسے تیزی سے آپ گناہوں سے بچنے کا اہتمام کر سکیں. تو کیا اقدام ہو سکتا ہے مذہب میں؟ آئیے پہلی رہنمائی رسول پاک علیہ السلام کے کلام سے ہم یوں سیکھنا چاہیں گے. آقا حضور رحمت پاک علیہ السلام فرمایا کرتے تھے کہ قبرستانوں میں جایا کرو, قبرستانوں میں جانا تمہاری لذتوں کو ٹھنڈا کر دے گا اور جو فکر آخرت کی تمہیں ترغیب تمہارے دلوں میں پیدا کر دے گا. تو قبرستانوں کی حاضری یہ ایمان بالآخرت کو مضبوط اور مستحکم کر دیتی ہے. دوسری بات, رسول پاک علیہ السلام نے فرمایا علماء کی مجالس میں جانا اس سے بھی ایمان کے درجوں میں اضافہ ہو جاتا ہے, ایمان مضبوط ہو جاتا ہے. تیسری چیز جس کو رسول پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تھا, جو دلوں کے زنگوں کو صاف کر دیتی ہے اور دلوں کو نکھار دیتی ہے, صاف ستھرا آئینے کی طرح بنا دیتی ہے, تو قرآن حکیم کا. تو آج میں نے ترتیب کے ساتھ آپ کو آج کی گفتگو کے لیے یہ تین سبق کہنا چاہے ابھی تک کہ قبرستانوں میں حاضری مضبوط کیجیے, ایمان بالآخرت مضبوط ہو جائے گا. خاص کر کے جن کے والدین فوت ہو گئے ہیں انہیں تو جانا ہی چاہیے, ان کے لیے ڈبل فائدہ ہے. ایک ان کا اپنا ایمان مضبوط ہوگا, دوسرا ان کی دعاؤں سے اللہ ان کی ماں اور باپ کو فائدہ عطا فرمائے گا. علماء کی مجالس کی حاضری مضبوط کیجیے, اور نمبر تین پر قرآن حکیم کی تلاوت کو مضبوط کیجیے. جب قیامت کے دن پر ایمان مضبوط ہوگا, اچھا اور برا نتیجہ ہمارے سامنے ہوگا, اچھے نتیجے کو دیکھ کر نیکیوں پر اقدام تیز ہو جائے گا, برے نتیجے کو دیکھ کر گناہوں سے رکنا ہمارے لیے آسان ہو جائے گا. پھر فرمایا قلوبهم منکرہ, ان کافروں کے جو دل ہیں انکار کرتے ہیں, اس لیے تو یہ مان نہیں رہے ہیں, یہ یوم آخرت پر ایمان نہیں لاتے کیونکہ ان کا دل ہی انکار کرنے والا ہے. تو دل کا انکار یہ بڑی غلطی ہے, یہ بڑا فساد ہے. تو دل کا فساد بہت بڑا فساد ہے. میں آپ کی توجہ اس طرف لے جانا چاہوں گا, یہ دلوں کو ستھرا رکھنا یہ مذہب کا دوسرا بڑا سمان ہے. آج کی ہماری نشست کے لیے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشاد فرمایا کرتے تھے, تمہارے وجود میں ایک ٹکڑا ہے, اگر وہ ٹھیک ہو گیا تم سارے ٹھیک ہو جاؤ گے, اور اگر وہ خراب ہو گیا تو تم سارے ہی خراب ہو جاؤ گے. تمہارے سارے ہی یعنی تمہارا سارا جسم خراب ہو جائے گا. اسے ظاہری صحت کے اعتبار سے بھی سمجھا جا سکتا ہے اور روحانی صحت کے اعتبار سے بھی سمجھا جا سکتا ہے. دونوں پہلو اور دونوں گوشے رسول پاک علیہ السلام کے اس مبارک کلام سے اور مبارک حدیث سے سمجھے جا سکتے ہیں. تو دلوں کو دھونے کا اہتمام, دلوں کو صاف کرنے کا اہتمام, اس کے لیے آئیے میں رسول اللہ کا ایک بیان پھر سے دہرانے لگا ہوں. ایک تو وہ بھی ارشاد گرامی ہوا, قرآن حکیم کی تلاوت دلوں کا زنگ دور کر دیتی ہے. ایک اور اضافہ کرنا چاہوں گا, رسول پاک علیہ السلام والسلام نے فرمایا, یہ اللہ کا ذکر کرنا یہ دلوں کے فساد کو ختم کر کے اسے اللہ کے نور کا اطمینان عطا فرما دیتا ہے. دوسری چیز میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا, مجالس الصلحاء, نیک لوگوں کی مجلس میں آنا اور نیک لوگوں کی صحبت میں چلے جانا یہ بھی بڑی گہری تاثیر رکھتا ہے. اس پر میں صحابہ کا وہ بیان آپ کی خدمت میں لانا چاہوں گا. صحابہ خود نیک تھے لیکن یقیناً صحابہ سے زیادہ نیک رسول اللہ پر تھے, یہ تو فیصلہ کن بات ہے. تو آئیے یہ کہانی یعنی سب سے اونچے نیک جو تھے میں ان کی کہانی بیان کرنے لگا ہوں. ایک صحابی نے عرض کیا, یا رسول اللہ جب ہم آپ سے اٹھ کر
جب جاتے ہیں تو خطرہ پڑ جاتا ہے, ڈر لگتا ہے کہ کہیں ہم کافر تو نہیں ہو گئے. حضور نے پوچھا ہوا کیا ہے, فرمایا میرے حضور جب آپ کی صحبت میں ہوتے ہیں تو کیفیت ہی اندر کی کوئی اور ہوتی ہے, اور جب یہاں سے اٹھ کر کے ہم اپنے گھروں میں چلے جاتے ہیں تو کیفیت ہی بدل جاتی ہے. یہ دونوں کیفیتیں میرے حضور ایک جیسی نہیں ہے. بس میرا فرمان تو یہیں سے مکمل ہو گیا, پاکیزہ لوگوں کی صحبت میں پہنچنے پر اندر کی کیفیت میں انقلاب اور بدلاؤ ضرور آ جاتا ہے. پھر حضور نے ان کی تسکین قلب کے لیے کہا کہ کبھی ایسے ہوتا ہے کبھی ایسے ہوتا ہے, یعنی زندگی میں یہ اتار اور چڑھاؤ چلتا ہے. اگر تم ہمیشہ ویسے رہتے جیسے تم میری صحبت میں ہو تو رہتے ہو تو فرمایا پھر تو فرشتے تمہیں سلام نہ کرتے, پھر تو فرشتے تمہارے ہاتھوں سے ہاتھ نہ ملاتے, یعنی پھر تو تمہارا یہ مقام ہو جاتا. الغرض میں نے اس نتیجے کو حاصل کرنے کے لیے یہ حدیث آپ کے لیے تلاوت کی کہ فرمایا کہ یہ نیک لوگوں کی صحبت جو ہے یہ بھی دلوں کو صاف کرنے کا اہتمام کرتی ہے. یہ صوفیہ کیوں زور دیتے ہیں, مطلب کیوں زور دیتا ہے کہ یہ ذکر اللہ کے ساتھ دل پر کرنے لگاؤ, اس میں خیال ڈالو, اس میں تدبر ڈالو. یہ جو تمام صوفیہ کا یہ فیصلہ ہے, اتفاقی فیصلہ, کہ زبان سے شروع ہونے والے ذکر کا عروج بھی آخر کار یہ ہے کہ وہ دلوں کے تصور اور خیال پر جا کر ختم ہو جائے. یعنی مخفی ذکر کو جو صوفیہ نے بھی آخر کار اونچی منزل قرار دیا, وہ کیوں ہے کہ جب دل میں اللہ کی یاد اور اس کی محبت کا جذبہ بسیرا کر لیتا ہے, اس کے بعد انسان کی زندگی بھی خوبصورت ہو جاتی ہے, اس کی موت بھی خوبصورت ہو جاتی ہے. اللہ کرے میں اس آیت پر پہنچ پاؤں جس میں رب کا اعلان نے فرمایا ہے کہ اللہ کے ذکر کرنے والے کی, رسول اللہ کی اطاعت کرنے والے کی موت کا وقت کتنا خوبصورت وقت ہوتا ہے. تلاوت تو میں کر چکا لیکن میں امید کرتا ہوں اللہ کی رحمت سے کہ میں وہاں تک پہنچنے کی کوشش بھی کروں گا. تیسرا جملہ ہمارے پاس یہ تھا, وہم مستکبرون, یہ کافر لوگ تکبر کرتے ہیں. تکبر پر آج میں آپ کو تیزی کے ساتھ کہیں مثلا تلاوت کر لوں گا حدیث کا, کہیں میں رک جاؤں گا. رسول پاک علیہ السلام کی چار کے قریب حدیث آپ کی خدمت میں تلاوت کرنا چاہوں گا. حضور نے بھی کیا خوبصورت جملہ ارشاد فرمایا, فرمایا کہ وہ بندہ سمجھو تکبر سے بچ گیا ہے, وہ بندہ سمجھو تکبر سے بچ گیا ہے جس میں تین باتیں ہیں. وہ تینوں باتیں کیا خوبصورت باتیں ہیں. فرمایا کہ وہ بچ گیا تکبر سے, حضور کون؟ فرمایا من غلب الایمان ولم یسترکب, جسے اگر کبھی گدے پر بھی بیٹھنا پڑ جائے اور وہ بیٹھ جائے تو اسے شرم نہ آئے, سمجھو یہ تکبر سے بچ گیا ہے. مانا یہ تھا کہ بھائی ہر دور کی رسول اللہ پاک کے دور میں سب سے جو اونچی سواری آلہ ہے میرے پاس وہ ہے, دعوے کرتا ہے بڑے بڑے اور اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سے کیا سمجھتا ہے. اب اس پر میں جملے بول کر کے وہ کیا سمجھتا ہے, وقت ضائع نہیں کرنا چاہتا. تو جو اپنے آپ کو خود بڑا سمجھے, حضور نے فرمایا کہ وہ خود اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ اسے اوروں کی نظر میں حقیر بنا دیتا ہے. کتنا کو حقیر, ہر الفاظ سن لیجئے, حتی لہ و اہون علیہم من کلب او خنزیر, حتیٰ کہ لوگ اسے کتے کی اہمیت بھی نہیں دیتے ہیں, لوگ اسے خنزیر کی اہمیت بھی نہیں دیتے ہیں. میں آسمان والے خدا کے نام کی قسم اٹھا کر کہنے لگا ہوں, یہ دونوں منظر میں نے اپنی زندگی میں دیکھے ہیں. جن لوگوں نے اپنے آپ کو بڑا اونچا سمجھا, ہم یہ ہیں اور وہ ہیں, یقین جانو لوگ انہیں کتے سے بھی کم اہمیت دیتے ہیں. اور ان کو اب میں وہ کیا جملے بولوں جو میں نے سنے, نہیں زیب نہیں دیتے ہیں اس محراب اور ممبر کے. اور جن لوگوں نے مسکین بن کر زندگی گزاری ہے نا, میں اگر جملہ بولوں تو کتنا اچھا ہوگا, جو اپنے آپ کو اتنا مسکین سمجھتے تھے, انہوں نے کہا تھا مولا ہم یہ دریا کے کنڈے پر بیٹھ کر ہی اللہ اللہ کر لیں گے, تو بیٹھے وہ راوی کے کنڈے پر تھے, لیکن آج اللہ نے ان کو لوگوں کے دلوں پر حکومت عطا فرمائی ہوئی ہے. یہ دیکھو نا یار, آج میں اللہ اکبر حدیث کے الفاظ, رسول اللہ علیہ السلام جب حج کرنے کے لیے گئے, صحابہ کہتے ہیں کہ حضور کے اونٹ پر جو چادر بچھی ہوئی تھی اس کی حالت یہ تھی کہ وہ چار درہموں سے زیادہ نہیں تھی. شہنشاہ کونین حج کرنے کے لیے جا رہے ہیں اور عاجزی کا حال یہ ہے کہ چار روپے قیمت, چار درہم سے زیادہ قیمت نہیں ہے اس کپڑے کی جو کپڑا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے اونٹ مبارک پر بچھا ہوا ہے. تو میں نے کہا عاجزی اور عجز انکساری, سبحان اللہ, اور تکبر کرنے والا کتے سے بھی زیادہ ذلیل اور رسوا ہو جاتا ہے. اور میں اگلی حدیث کے الفاظ نے مجھے بہت عجیب انکشاف کر دیا, یہ روحانی نظام ہے صحیح کوئی, یہ مخفی نظام اس دنیا میں ہے صحیح کوئی جو ہمیں سمجھ نہیں آتا. اللہ نظر دے تو ہم دیکھیں تو مزہ آ جائے. رسول اللہ علیہ السلام نے فرمایا کہ اصل بات یہ ہے کہ ہر بندے کے ساتھ دو فرشتے ہیں جن کی ڈیوٹیاں الگ درجے کی ہیں. حضور فرماتے ہیں کہ ایک فرشتے کے ہاتھ میں بھی زنجیر ہے اور وہ آسمانوں تک گیا ہوا ہے, اور دوسرے بندے کے ہاتھ میں, فرشتے کے ہاتھ میں بھی زنجیر ہے اور وہ گہرائیوں تک گیا ہوا ہے, اور وہ دونوں زنجیریں بندے کے ساتھ بندھی ہوئی ہیں.
ہر انسان کے ساتھ دو زنجیریں بندی ہوئی ہیں، ایک عروج تک گئی ہوئی ہے اور ایک زنجیر جو ہے وہ گہرائیوں تک گئی ہوئی ہے۔ حضور فرماتے ہیں جب کوئی بندہ تکبر کر کے ذرا اٹھنا چاہتا ہے نا تو اوپر والا کہتا ہے نیچے والے کو کھینچ ذرا اسے، یہ بڑا بننا چاہتا ہے، وہ زنجیر سے پکڑ کر وہ کھینچ کر پٹخاتا ہے نا تو بندہ کتے سے بھی زیادہ ذلیل ہو جاتا ہے۔ اور جب بندہ جھکتا ہے، گرتا ہے، ٹوٹ کر رہتا ہے، وہ سب کچھ ہو کر بھی کہتا ہے مولا تو کہیں مجھے معافی کر دے نا، تو تیری بڑی مہربانی ہے، میں کچھ نہیں ہوں، تو وہ نیچے والا کہتا ہے ذرا اٹھا اسے، یہ بڑا گر رہا ہے، یہ بڑا جھک رہا ہے۔ یہ وہ راستہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تکبر کرنے والے اور عاجزی کرنے والوں کے لیے ارشاد فرمایا۔ ایک صحابی نے کہا حضور میں تو جب میرے کپڑے دھل جائیں، چٹے سفید ہو جائیں، بڑا خوش ہوتا ہوں، اور میرے جب جو میرا کوڑا ہے اس کی جو ہتھی ہے میں جب اسے پکڑتا دیکھتا ہوں بڑا سونی ہے، بڑا خوش ہوتا ہوں، اور اپنے جوتے کے تسمے دیکھتا ہوں تو بڑا خوش ہوتا ہوں، حضور کیا یہ تکبر ہے؟ نہیں، یہ تکبر نہیں ہے۔ دو لفظ حضور نے فرمایا وہ میں کہنا چاہتا ہوں، میں وہ تکبر نہیں ہے، تکبر یہ ہے، تکبر یہ ہے ان تصفى الحق وتغمس الناس، میں تکبر یہ ہے کہ تو اللہ کے حق سے اعراض کرے، جو اللہ نے بات فرمائی اس سے تو بھاگے، اعراض کرے، اور لوگوں کو تو لوگ نہ سمجھے، بندوں کو تو بندہ نہ سمجھے۔ ہاں جی، اپنے سٹیٹسوں کو آگ لگا کر پھینک دو تھوڑی دیر کے لیے، خدا کے بندو بچ جاؤ گے، ایسے لوگوں کے جملے میں نے پائے تو شرم آتی ہے، یہ کام وہ کرے، بھائی آپ کیوں نہیں کرتے، ہمارا ایک سٹیٹس ہوتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وہ بھی تجھ جیسا انسان ہے، تو بھی اس جیسا انسان ہے، سٹیٹس کیا ہوا؟ سٹیٹس آپس میں قائم نہ کرو، اللہ کے دربار میں عزت حاصل کرنے کی کوشش کرو، تو بہت سارے کام نہ کرنا، اسی کو حضور نے پہلے فرمایا نا کہ جو اپنے چھوٹے چھوٹے کام بھی نہ کرے، وہ سٹیٹسوں میں پھنسا ہوا ہے، ہمارے اپنے چھوٹے چھوٹے کام بھی نہ کرے۔ تو فرمایا کہ تکبر یہ ہے کہ جو اللہ کا حق ہے بندہ اس سے بھی بھاگے، اللہ کا حق ہے کہ بندہ جھک جھک جائے، بات مان مان جائے، اور جو لوگوں کا حق ہے بندہ وہاں سے بھی فرار ہو جائے، بندے کو بندہ ہی نہ سمجھے۔ فرمایا یہ تکبر ہوتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک جملہ کہہ کر میں اگلے سبق کی طرف بڑھ جاؤں گا، فرمایا ما لی لا ارا فیکم افضل العبادہ، اپنے حواریوں کو مخاطب کیا اور پوچھا کہ کیا بات ہے، جو سب سے اونچی عبادت ہے وہ میں تم میں دیکھ نہیں رہا ہوں، کیا بات ہے؟ حواری کہنے لگے وما افضل العباد عبادت یا روح اللہ، اے روح اللہ وہ کون سی عبادت سب سے اونچی ہے؟ التواضع للہ، تکبر کو ہٹا کر کے تو اللہ کے لیے عاجز بن جانا، اس جیسی اونچی عبادت کوئی اور نہیں ہے۔ یہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے حواریوں کو کلام ارشاد فرمایا۔ پھر رب کائنات نے فرمایا کہ یقیناً اللہ ان تمام چیزوں کو جانتا ہے جس کو یہ لوگ چھپاتے ہیں اور جن کو یہ ظاہر کرتے ہیں، اور اللہ تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ ایک جنت کے شہزادے کی کہانی سناؤں آپ کو، علامہ قرطبی نے اسے نقل فرمایا۔ میں پہلے نماز کے دوران میرے دل میں خیال ہے میں شہزادہ کہوں، ابھی کہا نہیں، شہزادہ کہنا کم ہے، وہ تو جنت کا شہزادہ ہے، مجھے وہ حدیث کے الفاظ یاد پڑ گئے، میری مراد حضرت امام حسن ہے رضی اللہ تعالی عنہ۔ آج بڑے تسک و احتشام کے ساتھ اپنے کاشانہ کرم سے نکلے نا، تو ذرا کچھ آگے بڑھے تو دیکھا چند فقیر لوگ، مانگنے والے غریب مسکین لوگ روٹی کھا رہے ہیں۔ بھائی ان کا پھر دسترخوان بھی تو ایسا ہی ہوگا، تو کھانے کا اسٹائل بھی تو ایسا ہوگا نا۔ ایک نے ہوری سے کہا امام ہمارے ساتھ بیٹھ کر کھاؤ گے، امام ہمارے ساتھ بیٹھ کر کھاؤ گے؟ آپ نے کہا بسم اللہ پڑھ کر کھاؤں گا۔ آپ بیٹھے، کھانا کھایا، اور کھانا کھا کر یہ آیت پڑھی، ان اللہ لا یحب المستکبرین، اللہ تکبر کرنے والوں کو تو پسند کرتا ہی نہیں ہے نا، ادھر اونچا نیچا کیا ہوا، اونچا نیچا تو ادھر ہونا ہے نا۔ اگلا کلام دیکھو، فرمانے لگے جب کھانا کھا چکے تو فرمانے لگے ہم نے تمہاری دعوت قبول کر لی ہے، اب تم آؤ نا ہماری دعوت بھی قبول کرو، تو انہیں اٹھا کر کے اپنے گھر لے گئے۔ میں کہوں گا یہ ہیں عاجز لوگ، جتنے عاجز تھے حضور نے بھی کیا فرمایا، جنت کے نوجوانوں کے بھی سردار لوگ ہیں یہ، جتنے عاجز تھے، جتنے منکسر المزاج تھے، فرمایا یہ جنتی شہزادے ہیں، یہ جنتی بادشاہ ہیں، غریبوں کی چٹائی پر بیٹھنا پڑے ادھر بیٹھ جاتے ہیں، اور غریبوں کو اپنے ساتھ کھلانا پڑ جائے تو ادھر کھلا لیتے ہیں۔ یہ ہے ہمارے مذہب کی خوبصورتی، یہ ہے ہمارے مذہب کی وہ مساوات والی ادائیں، کہ اب خود اپنے آپ کو چھوٹا بڑا نہ سمجھو یار، جسے اللہ اونچا کر دے وہی اونچا ہے، اور جو پھر خود اونچا سمجھے گا خود کو، اللہ تعالیٰ اسے پھر گرائے گا تو کتے سے بھی زیادہ ذلیل کر دے گا۔ جملہ کتنا ڈراونا حضور نے فرمایا، خنزیر جتنا مقام بھی اس کا پھر بچتا نہیں ہے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُم مَّاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ، یہ سوال میں دوہری بات کر دوں گا،
ایک آیت یہاں کی ہے ایک اگلے صفحے کی ہے, تلاوت میں کر چکا دونوں کو ملا کر, میرے پاس روایت چونکہ دونوں کو ملا کر ہے میں دونوں باتیں ملا کر آپ کی خدمت میں تلاوت کروں گا. مکہ کے باہر سے آنے والے لوگ کافروں سے بھی پوچھتے حضور کے بارے میں, اور اگر کوئی ایمان والا مل جاتا تو ان سے بھی پوچھتے رسول اللہ کے بارے میں. تو دونوں کی باتیں قرآن نے نقل کی ہیں. آئیے روایت میں آپ کے سامنے پڑھوں گا حضرت امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ہاں سے. ابن ابی حاتم نے سدی کے حوالے سے اس روایت کو نقل فرمایا, کہتے ہیں اجتماعت قریش, آج پھر قریش اکٹھے ہو گئے, اکٹھے تو ہوتے رہتے تھے رسول اللہ کے خلاف میٹنگز تو ان کی چلتی رہتی تھی, آج پھر اکٹھے ہوئے. یار جس جملے نے مجھے اندر سے میٹھا کر دیا, میں آپ کو وہ عربی تلاوت کیوں نہ کر کے بتاؤں, جس جملے نے مجھے اندر سے میٹھا کر دیا, کافر دشمن اور گرانا چاہتے ہیں مٹانا چاہتے ہیں رسول اللہ کو, لیکن میٹنگ کا آغاز کہاں سے ہوا؟ کہنے لگے قالو, وہ کافروں کے سردار کہنے لگے ان محمدن رجل حلو اللسان, اور تمہیں پتہ ہے یار محمد کی زبان بڑی میٹھی ہے. یہ کافر گواہی دے رہے ہیں ہمارے حضور کے متعلق, تمہیں پتہ ہے یار محمد کی زبان بڑی میٹھی ہے. اذا کلمہ الرجل ذهب بعقله, مصطفیٰ محمد جس سے کلام کرتے ہیں نا وہ بندہ تو اپنی عقل ہی انہیں دے بیٹھتا ہے, یعنی اپنا دل ہی ان کے حوالے کر دیتا. تمہیں پتہ ہے یار تو اس کی زبان کی مٹھاس سے ہم بڑے تنگ آئے ہوئے ہیں, اب پتہ کیا کرو, ڈیوٹیاں نہ لگاؤ. شیطان انہیں کیسے اندر سے آگ لگا, اور ڈیوٹیاں نہ لگاؤ مرو خود بھی کچھ کرو. تو سرداران قریش آپس میں کیا کہنے لگے, الفاظ سن لیجیے, فنظروا ناسا من اشرافکم, جو تم میں بڑے بڑے ہیں نا جن کی بات مانی جاتی ہے جن کا نام چلتا ہے, تو ذرا ایسا کرو دو چار آٹھ دس ملو تو آؤ ہم کوئی کام کریں محمد کے خلاف, ہم کوئی کام کریں. فیصلہ ہو گیا, میٹنگ ہوگی, وہ کام یہ تھا چونکہ ہمارا نام چلتا ہے جسے ہمیں سردار کہا جاتا ہے, لوگ آتے ہیں ہم سے ملاقاتیں کرتے ہیں, ہم حرم کے پاسبان ہیں, وفد ہمارے پاس دور دراز سے آتے ہیں, ہمارا وہ مقام ہے. تو کہنے لگے ہم اس بار حج کے موقع پر ایسا کریں گے, مکہ کی طرف بڑھنے والی راہوں پر ہم کھڑے ہو جائیں گے, تو آنے والے پوچھتے تو ہیں, ہم پھر خود ہی انہیں سنبھالیں گے. آپ جناب آوارا جب لوگ ارد گرد سے آتے اور یہ مکہ کے راستوں میں کھڑے ہو گئے, اقبل الرجل وافد لقومه ينظر ما يقول محمد, تو جس کے ہاتھ جو بندہ لگا تو کہتا کہ یہ محمد کا کیا چکر ہے, سلسلہ چلا ہوا ہے مکہ میں آج کل, بڑی دھوم مچی ہوئی ہے دور دراز تک, یہ شہرت ہوئی, یہ کیا معاملہ ہے محمد کا, یہ کون ہے؟ تو قالوا له, پہلے وہ کہتا انا فلان ابن, مجھے جانتے ہو نا میں کون ہوں, ابو لہب ہوں میں, سردار مکہ کا, حکومت چلتی ہے میری, میں وہ ہوں. پہلے اپنا تعارف کرواتے, اور فیعرفہ بنسبہ, میرا باپ وہ, میرا باپ وہ, میرا باپ وہ, میرا باپ, میں وہ ہوں. یار تو خود بتا, اگر محمد اچھا بندہ ہوتا تو ہم جیسا دانا اسے مان نہ لیتا, ہم جیسا دانا جو اتنے مقام والا ہے تو کیا ہم اسے مان نہ لیتے؟ اور پھر وہ کہتے کہ ہوا رجل کذاب, جھوٹا آدمی ہے محمد, جھوٹا آدمی ہے, یہ پروپیگنڈا کرنا. پھر روایت کے الفاظ, پھر وہ کہتے کہ محمد کو ماننے والے سارے بے وقوف ہیں, غلام درجے کے لوگ ہیں, غریب درجے کے لوگ ہیں, کیا یار محمد کی پوچھتے ہو, جو ان سے ہو سکتا وہ انہیں کہتا. اور اس کے بعد فرمایا کہ بھائی فائدہ, تو ان سے جب پوچھا جاتا تو کہتے کہ اچھا وہ جو کلام نازل کرنے کی بات ہے وہ کیا ہے, اور کہنے لگا کیا بات ہونی ہے, وہ سارے جھوٹ باتیں, پہلی قوموں کے قصے تیار کر کے لایا ہوا ہے, کبھی نوح کی بات کرتا ہے, کبھی عیسیٰ کی بات کرتا ہے, کبھی صالح کی بات, اور پہلی قوموں کے قصے تیار ہوئے ہیں. یہاں تک آیت کا عنوان سمجھ لیجئے, جب ان سے پوچھا جائے کیا نازل کیا تمہارے رب نے, وہ محمد پر کیا اترا ہے, قالوا اساطیر الاولین, اور جھوٹے قصے کہانیاں یار کیا اترنا ہے اس پر یار. یہ کافروں کا رویہ رسول اللہ کے خلاف آپ کی خدمت میں بیان کر دیا گیا. اس کے بعد ایک شخص نے جب یہ ساری کلام سنی نا تو کہنے لگا کہ بئس الوافد انا لقومی ان کنت جئت حتی اذا بلغت الا مسیرۃ یوم رجعت قبل ان القی تلک ذلک الرجل. ایک بندہ کہنے لگا یار میں اتنی دور سے آیا ہوں اور میں محمد سے قریب پہنچ گیا ہوں, اب اگر اس کی بات سن کر نہ جاؤں اور اسی کی مان کر چلا جاؤں تو مجھ جیسا بدھو کوئی نہیں. اللہ ہے نا, یہ جتنا روکنا چاہیں گے اللہ تو پہنچائے گا نا. پھر بھی ایسا مجھ جیسا پھر برا آدمی تو کوئی نہ ہوا نا, کہ اتنی دور سے چل کر آیا, پتہ کریں محمد ہے کیا, قریب آ کر مڑ جاؤں, اس کی بات مان کر
تو کہنے لگا کہ یار میں تو بس دیکھوں گا کہ محمد کیسا ہے. تو وہ آگے بڑھ گیا اور آگے بڑھتے بڑھتے کسی ایمان والے سے ملاقات ہوئی. کہا یار یہ محمد کیا ہے, اس پر کیا نازل ہوتا ہے؟ ایمان والوں کا جو جواب انہوں نے دیا, قرآن حکیم نے نقل فرمایا, ایمان والے اپنے نبی کی شان میں کیا کہتے ہیں؟ وہ کہنے لگے وَقِيدَ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا مَاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ, جب تقوی والوں سے پوچھا جاتا ہے بتاؤ بھی یہ کیا نازل ہونے والے کوئی قصے کہانی ہے یا جو محمد پر نازل ہوتا ہے, قَالُوا خَيْرًا, محمد پر جو بھی اترتا ہے خیر اترتا ہے. یہ باپ جان جو محمد کے پاس خیر ہی خیر ہے. یہ دیکھو یہ ہے ایمان والے. بس یہ عقیدہ بناؤ یار, عقیدہ بناؤ. یہ اتنا سونا عقیدہ ہے کہ اسے قرآن کا حصہ بنایا گیا. کیا عقیدہ؟ ہمارے حضور کے پاس خیر ہی خیر ہے, ہمارے حضور پر خیر ہی اترتی ہے. اللہ نے انہیں رحمت کے حجوم میں رکھا ہوا ہے, اللہ نے اسے انہیں فضلوں کے جھرمٹ میں سجایا ہوا ہے. بس یہ کچھ عقیدہ. کبھی اس طرح کی بڑ بڑ مت کرو. یہ لفظ میں نے مجبور ہو کر کہا, بڑ بڑ مت کرو. محمد ایسا ہے, محمد کے پاس یہ نہیں ہے, محمد کے پاس وہ نہیں ہے, اللہ کے نبی کے پاس یہ نہیں ہے, علم غیب نہیں ہے, وہ تو ایسا ہے, وہ نور نہیں ہے, وہ تو بشر ہے, وہ تو اللہ کے ہاں کوئی قیمت ہی نہیں رکھتا ہے. یہ بڑ بڑ جو ہے اپنی میں کہوں گا کبھی نہ کرنا. قرآن حکیم نے کہا محمد خیر ہی خیر ہے. بس یہ بات آپ یاد رکھ لیجیے. یہ عقیدہ ہے, یہ ایمان ہے. اتنا اچھا عقیدہ اللہ نے اسے قرآن کا حصہ بنایا ہے. قالوا خيرا للذين احسنوا في هذه الدنيا حسنا, میں جو ان سے جڑ جاتا ہے وہ اس دنیا میں بھی خیر پاتا ہے اور اس جہان میں بھی خیر پا جاتا ہے. یہ ایمان والوں نے اپنے نبی پاک کا تعارف پیش کر دیا. ولا دار الاخره خير ولا نعم دار المتقين, وہ گھر تو بڑا اچھا گھر ہے جس کا تعارف رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں. ارشاد گرامی ہوا وَإِذَا قِيلَ لَهُم مَّاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ قَالُوا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ, کہنے لگے وہ کہانیاں ہیں, چھوڑو یار اس کے پاس کیا ہے. تو یار کسی کی دعوت کو کبھی غلط نہ کہنا, جبکہ اس کی دعوت رسول اللہ کی محبت سے گندی ہوئی ہو نا تو کبھی اسے غلط نہ کہنا, مارے جاؤ گے. پتہ کیسے مارے جاؤ گے؟ اگلے الفاظ سن لیجئے. ان کافروں کا حال بھی اللہ نے بیان کیا یہ کہنے کے بعد کیا ہوا, اور پھر ایمان والوں کا حال بھی اللہ نے بیان کیا. انہوں نے خیر کی گواہی دی تو ان کے ساتھ کیا ہوا؟ کافروں کے بارے میں فرمایا لِيَحْمِلُوا أَوْزَارَهُمْ كَامِلَةً, ان یہ تو اس لیے ایسا کہہ رہے ہیں کہ قیامت والے دن اور اس قبر میں یہ اپنے گناہوں کا مکمل بوجھ اٹھائیں گے. یہ بچ تو نہیں پائیں گے, اپنے گناہوں کا بوجھ بھی اٹھائیں گے, اور آنے والے جو بیچارے نہیں جانتے تھے حضور کے بارے میں تو ان کو انہوں نے جو گمراہ کیا ہے نا تو وہ گمراہ ہو گئے, تو ان کے گناہوں کا بوجھ ان پر تو ہے ہی ہے, لیکن وہ سارا بوجھ اٹھا کر اللہ ان پر بھی ڈالے گا. یعنی یہ ڈبل مجرم ہو گئے, خود بھی گمراہ ہو گئے اور انہوں نے اوروں کو بھی گمراہ کر دیا. الاسما یا زیرون, کتنا برا بوجھ ہے جو اٹھا رہے ہیں. اس برا بوجھ کے ہونے پر میں ایک ابن جریر طبری کی ایک روایت آپ کی خدمت میں لانا چاہتا ہوں. میں پہلے بھی حدیث آپ کو بتائی ہوئی ہے کہ قیامت کے میدان میں مسلمان آئے گا تو اپنے عمل پر سوار ہو کر آئے گا, عمل کے گھوڑے پر بیٹھ کر آئے گا, اور کافر جو قیامت کے میدان میں لایا جائے گا تو اس کا عمل اس پر سوار ہو چکا ہوگا. بس وہی اشارہ آج سن لیجئے. فرمایا کہ انہ بالغہ انہ یتمثل للکافر عمله فی صورۃ اقبح ما خلق اللہ وجہا, کہ اللہ تعالیٰ کافروں کے تمام اعمال کو ایک گندی ترین شکل و صورت دے گا اور ایک بدبو دار ترین بدبو ان کے عملوں کو دے دے گا, اور قبر کے اندر جب بھی کافر گھبرائے گا نا تو اس کا عمل جو گندی ترین صورت میں سامنے ہوگا وہ اسے اور ڈرائے گا اور ڈرائے گا. آخر کار وہ کہے گا بئس صاحب انت ومن انت, اور تو بڑا گندا ساتھی ہے میرا, مجھے اور ڈراتا ہے, تو ہے کون؟ من انت, تو ہے کون؟ فیقول وما تعرفونی, کافر کا عمل کہے گا اوے تو مجھے نہیں جانتا, مارے تعجب کی او تو مجھے نہیں جانتا, انا عملوکا, او میں تیرا عمل ہوں, کان قبیحا فلذلک ترانی قبیحا, تیرا عمل چونکہ گندا تھا اس لیے آج تو مجھے گندا دیکھ رہا ہے, تیرا عمل چونکہ بدبودار تھا تو اس لیے تو آج مجھے بدبودار دیکھ رہا ہے. محسوس کیا رسول اللہ کے خلاف بولنے والے کے عمل کو کہا گیا گندا عمل ہے اور بدبودار عمل ہے. بس یہی بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں, رسول اللہ ایسے نہیں ہیں کہ ان کے خلاف بولا جائے, بلکہ رسول اللہ ایسے ہیں کہ ان کے قدموں کی دھول کو بھی سلام پیش کیا جائے. رسول پاک علیہ السلام ایسے ہیں, یہ بھی میں نے کم کہا, اس سے بھی زیادہ اونچا مقام رکھنے والے ہیں. ارشاد گرامی ہوا
قد مکر الذین من قبلہم، او اس سے پہلے جو لوگ کافر تھے انہوں نے بھی بڑے مکر کیے تھے، بڑی شرارتیں کی تھی اپنے نبیوں کے خلاف. فاتى اللہ بنیانہم من القواعد، پھر جب اللہ کا غضب برسا تو اللہ نے ان کی عمارتوں کو جڑ سے اکھاڑ کر وہ پھینکا، مکانوں کے مکان اڑا دیے، چھتوں کی چھتیں اڑا دیں، اور ان پر پھر وہاں وہاں سے عذاب آیا جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے. اس پر میں بس مختصر طور پر اتنا کہنا چاہوں گا، نمرود کی طرف اشارہ کیا گیا جو اپنے ظلم میں اور اپنے تکبر میں اس قدر آگے جا چکا تھا، قرآن حکیم نے بھی بیان کیا، میں روایات ملا کر مختصر کہنے لگا ہوں، اس قدر آگے جا چکا تھا کہ اس نے کہا میں آسمان والے رب سے لڑائی کرنا چاہتا ہوں. ابراہیم جس کی بات کرتا ہے، اس نے پتہ ہے کتنا اونچا محل بنوایا، جو آج میرے پاس علامہ قرطبی کے الفاظ محفوظ ہیں، اس نے 500 ذراع، اس دور میں 500 ذراع، ذراع کا معنی ہوتا ہے یہ مقدار ایک ذراع ہے، تو 5000 بار اتنا اونچا کر لو، یہ لگ بھگ شاید 2 فٹ کے ہوگا، اگر یہ 2 فٹ ہے تو پھر 10,000 فٹ اونچا ہو گیا، لگ بھگ 10,000 فٹ اونچا اس نے اپنا محل بنایا، جو 6,000 فٹ چوڑا تھا اور 10,000 فٹ اونچا تھا. اتنا بڑا صرف اس لیے کہ میں آج ابراہیم کے خدا سے بات کر کے رہوں گا، آخر یہ چاہتا کیا ہے؟ تو روایات کے الفاظ میں نے پڑھے، اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، اس کی جو محل کی اوپر والی چھت تھی نا، اس کا کچھ حصہ اڑا کر وہ سمندر میں پھینک دیا. اللہ کے لیے کیا مشکل ہے؟ اور جو باقی چھت بچ گئی تھی وہ انہی کے کارندوں کے اوپر گرا دی. اور اس کو قرآن حکیم نے یوں بیان کر دیا، بلکہ جب اس کا اتنا اونچا محل دڑام سے گرا، آپ کو پتہ ہے کہ گھبراہٹ کے عالم میں بندے لفظ کچھ کے کچھ بول جاتے ہیں. عجیب انکشاف میرے سامنے آیا، یہ جو شہر بابل ہے، یہ بابل شہر نام تو سنا ہوگا، یہ بابل شہر، یہ شہر کا نام ہے، ابراہیم علیہ السلام جس علاقے میں رہتے تھے اس علاقے کو بابل کہا جاتا ہے. تو میں علامہ قرطبی کے الفاظ پڑھ کر حیران ہو گیا، میں بابل کوئی نام نہیں ہے، اصل میں بابل یہ تل بابو یہ لفظ آپ نے استعمال فرمائے، اس کا معنی ہوتا ہے کہ جب بندہ گھبرائے نا تو گھبرانے میں جو الفاظ رنگ برنگے منہ سے نکل جاتے ہیں، ہڑبڑا جانے کی صورت میں جو الفاظ رنگ برنگے منہ سے نکلتے ہیں، تو زبانوں کا تھڑک جانا، یہ تبلبل کا معنی زبانوں کا تھڑک جانا. جب محل گرا تو لوگ اتنے گھبرا گئے کہ کوئی کچھ بول رہا تھا، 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 70 کے قریب زبانیں رنگ برنگی لوگ بولنے لگ گئے، ایسے گھبرا گئے. تو چونکہ تبلبل یہ زبانوں کا پھر جانا، بدل جانا اور رنگ برنگے الفاظ بولنا، اسی سے نام بن گئے، یہ تو شہر ہی بابل ہے، اس کے بولنے والے بھی عجیب بولتے ہیں اور الفاظ کی سمجھ نہیں آتی کیا بولتے ہیں. یہ بابل اصل میں زبانوں کا تھڑک جانا اور الفاظ ہیں کچھ اور نکل کچھ آنا، اس معنی کے لیے لفظ بابل استعمال ہوتا ہے. تو اس دن چونکہ یہ ہوا تھا، رب کائنات نے کہا پھر جب ہم نے چھتیں اڑائی نا تو لوگوں کی دیکھو زبانیں بھی بدل گئیں، ان کو اپنی کلام کرنا بھول گیا، جو الفاظ ان کو ہم نے ودیت کیے تھے وہ ان کے ذہنوں سے غائب ہو گئے. ارشاد گرامی، یہ تو ادھر ہم نے ان کی چھتے اڑا دی ہے نا، پھر قیامت والے دن کی رسوائی تو باقی ہے. ثم یوم القیامہ یخزیہم، پھر ہم کہیں پوچھیں گے بتاؤ وہ کدھر ہیں تمہارے شرکا جن کے معاملے میں تم ہم سے لڑا کرتے تھے کہ یہ بھی رب ہیں، بتاؤ نا آج وہ کدھر ہیں. تو پھر اس دن جو صاحب علم ہوں گے وہ کہیں گے آج مارے گئے کافر، آج بڑی برائی اور رسوائی ہو گئی ان کافروں کی. اللہ اکبر. الذین تتوفاہم الملائکہ، ایک اور تصویر قرآن حکیم نے بیان کی، وہ والی جو میں نے کہا تھا کہ اللہ کرے میں پہنچ جاؤں اور پہنچ گیا میں، کافر مرتے ہیں تو کیسے مرتے ہیں، تو ایمان والے مرتے ہیں تو یہ کیسے مرتے ہیں. خوبصورت تصویر، ایک وہ تصویر ہے کہ ایمان والوں کے پاس فرشتہ آ کر یوں کہتا ہے، یا ایھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. ایک وہ تصویر ہے، ایک وہ تصویر ہے جو 24ویں سپارے میں تو فرشتے آ کر کہتے ہیں مبارک ہو جائے، بشارت ہو جائے، آج تو بڑے ایمان کے ساتھ جا رہے ہو تو تجھے جنت کی بشارت ہو جائے، ایک وہ تصویر ہے. لیکن ایک یہ تصویر سمجھیے، کافروں کی بھی اور ایمان والوں کی بھی. فرمایا کہ ان کافروں کی روحیں جب فرشتے قبض کرنے آتے ہیں تو یہ اس وقت یہ ظلم کر رہے ہوتے ہیں. یار یہ جملہ تو ایمان والوں کو بھی ڈرانے والا ہے. کوئی کافر کسی جرم میں مبتلا ہوتا ہے، کوئی قسم، کوئی کافر زنا کر رہا ہوتا ہے، کوئی کافر شراب پی رہا ہوتا ہے، کوئی کافر کچھ کر رہا ہوتا ہے، کوئی کافر کچھ کر رہا ہوتا ہے، تو اسی حالت میں جب کہ یہ اپنے اوپر ظلم کر رہے ہوتے ہیں تو اللہ ان کو موت بھی پھر ایسے ہی عطا فرماتا ہے. بڑی گندی موت ہے، بڑی گندی موت ہے، بندہ گناہ میں لگا ہوا ہو اور ایسے میں فرشتہ آ جائے، چل بھائی تیار ہو جا، تیرا وقت پورا ہو گیا ہے، بندہ گناہ کو سمیٹ بھی نہ سکے. اللہ اکبر. جس گناہ کی کالک میں بندہ منہ کالا کر رہا تھا اسے سمیٹ بھی نہ سکے، اتنا موقع بھی نہ ملے. میں یہ کافروں کا حال ہے،
اے ایمان والو اللہ سے پناہ مانگو, اللہ پاک ہم سب کو پناہ دے. یار ایک دوسرے کے لیے دعا کرنا کبھی نہ بھولو, ایک دوسرے کے لیے دعا کرنا کبھی نہ بھولو. اپنی اپنی آپ کو لگے یا نہ لگے, یار دوسرے بندے کی دعا دوسرے کو بہت جلد لگ جاتی ہے. میں پھر کہوں گا اللہ آپ سب کو اپنا فضل نصیب فرمائے, اور آپ بھی میرے لیے کہہ دینا یار اللہ اسے بھی ایمان کی موت عطا فرما دے اور اپنا فضل نصیب فرما دے. تو فرمایا کہ یہ گناہوں میں لگے ہوتے ہیں لیکن بولتے پتا کیا, فَأَلْقَوْا السَّلَمَ مَا كُنَّا نَعْمَلُ مِن سُوءٍ. اللہ کا دھوکہ دینا چاہتے ہیں, کوئی ہم تو کوئی گناہ نہیں کر رہے تھے, ہم تو صاف ستھرے تھے. یہ اپنے آپ کو دکھاتے یہ ہیں ہم پارسا ہیں, ہوتے اندر سے اپنے آپ پر ظلم کرنے والے ہیں. رب کائنات نے کہا بولا ان اللہ علیم بما کنتم تعملون, اللہ کے ساتھ ہوگا, اللہ کو سارا پتہ تھا جو تم کر رہے تھے, اللہ کو سب پتہ ہے اس بات کا. میں ذرا ایمان والوں کی کہانی آپ کے سامنے لاؤں, الذین تتوفاہم الملائکہ طیبین. فرمایا ایمان والے, ایمان والوں کے پاس جب فرشتے آتے ہیں موت دینے کے لیے تو یہ طیبین ہوتے ہیں, یہ پاکیزہ ہوتے ہیں, یہ نمازیں پڑھ چکے ہوتے ہیں, روزے رکھ چکے ہوتے ہیں, نمازیں بھی ان کو صاف کرتی ہیں, روزے بھی ان کو صاف کرتے ہیں, قرآن بھی ان کو صاف کرتا ہے, سنت مصطفیٰ بھی ان کو صاف کرتی ہے, اطاعت بھی ان کو صاف کرتی ہے, ان کا کہا ہوا سبحان اللہ بھی انہیں اندر سے صاف کرتا ہے, اللہ اکبر بھی انہیں صاف کرتا ہے, درود و سلام بھی انہیں صاف کرتا ہے. جب فرشتے آتے ہیں نا, ٹھیک ہے غلطیاں ہوئی ہوتی ہیں, لیکن جب فرشتے آتے ہیں تو فرشتے ان کو دیکھتے ہیں, مولا کیا تیرا بندہ ہے دیکھو صاف ستھرا ہی نظر آ رہا ہے. طیبین طیبین یقولون سلام علیکم. فرشتے آ کر کہتے ہیں السلام علیکم. قرآن کا کون جھٹلا ہے, فرشتے آ کر کے اے پاکیزہ لوگوں کہتے ہیں سلام علیکم. یہ سلام لاتے کہاں سے ہیں, امام سیوطی نے بیان کیا ہے یہ سلام کہاں سے لاتے ہیں. فرشتے آ کر, جا اہ الملک فقال السلام علیک یا ولی اللہ, اللہ یقرأ علیک السلام. فرشتے آ کر کہتے ہیں او اللہ کے ولی, او اللہ کے دوست, آج تیرا رب تجھے سلام دے کر اپنے پاس بلا رہا ہے, یقرأ علیک السلام, سلام ہو تجھ پر. کیا یار سبحانی موت ہے, یار کیا میٹھی موت ہے. فرشتے آ کر سلام کرے ہیں, یقرأ علیک السلام یا ولی اللہ, فَادْخُلُوا الْجَنَّةَ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. ڈر نہیں, تیرے روح نکالیں گے تو ساتھ ہی جنت تیار کھڑی ہے, تجھے جنت میں لے کر جانے کے لیے ہم آئے ہیں. هَلْ يَنظُرُونَ, وہ درمیان کی آیت میں رہ گئی عنوان کے ساتھ جڑتی جڑتی. وہ میں نے کہا کافروں نے کہا کہ محمد اچھا نہیں ہے, قرآن نے نتیجہ بیان کر دیا. ایمان والوں نے کہا بھاگو لیٹ ہو رہے ہو, رسول اللہ کی خدمت میں جاؤ خیر ہی خیر ہے. انہوں نے کہا بھاگو لیٹ ہو رہے ہو. قرآن حکیم نے کہا جنات عدنی یدخلونہا, مصطفیٰ کے کلام کو خیر کہنے والوں تمہیں جنت کی بشارت ہو جائے. جنات عدن, اوے جنت بھی کون سی, یہ کہاں میرا دھیان چلا گیا, جنت بھی کون سی, جنت عدن اونچی جنت, اللہ ان کو جنت اونچی جنت عطا فرمائے گا جو رسول اللہ کے لیے خیر کا بول بولتے ہیں. بس یاد رکھو اہل سنت مبارک ہو جائے, تم تو خواب میں بھی اپنی آقا کو غلط نہیں کہتے ہو. وہ کتنا گندا یار میں مسلک کہوں, یار کیا کہوں اسے جو مصطفیٰ کریم کے بارے میں غلط گوئیاں کرے اور ان کی شان کو کم کرنے کی زور لگائے. اللہ اکبر. جنات عدن یدخلونها تجری من تحتها الانہار لهم فیها ما یشاؤون. تم خواہشیں کرنا, اللہ تمہاری خواہشیں دیکھے پوری کیسے فرماتا ہے, جاؤ نا جنت میں. کذلک یجزی اللہ المتقین, اللہ تقوی داروں کو ایسے ہی جزا دیتا ہے. بھی میرے عنوان کافی سارے سمٹے, اب دو آیتیں ہیں ان کا صرف ترجمہ ہی کافی ہوگا, عنوان ان میں کوئی قابل بحث آج عنوان نہیں ہے. میں چاہتا ہوں کہ رکوع پورا کر لوں ایک آدھ منٹ کی اجازت. هل ينظرون الا ان تاتيهم الملائكه او ياتي امر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا انفسهم يظلمون. وہ کافر اس کے سوا اور کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں کہ ان کے پاس فرشتے آ جائیں یا آپ کے رب کا عذاب آ جائے. ان سے پہلے لوگوں نے بھی اسی طرح کیا تھا اور اللہ نے ان پر بالکل ظلم نہیں کیا, وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے تھے. فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. سو ان کے کاموں کی برائیاں انہیں پہنچ گئیں اور ان کو اس عذاب نے گھیر لیا جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے. اللہ رب العالمین حضور رحمت عالم کی کتاب رحمت کی صحبت ہمیشہ نصیب فرمائے, اس کتاب حکمت کے فیض سے ہمارے کردار اور عمل کو ستھرا فرمائے, تاکہ جب ہماری موت آئے تو فرشتے ہمیں بھی سلام دے کر کہیں کہ اللہ کا سلام قبول ہو جائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.